दबाव में फैसले नहीं करूंगा इसका हलफ लिया हुआ है। वो किस किस के दबाव में आता है सबको पता है, अफसोस से नहीं आना चाहिए उनको। इलेक्शन एक्ट 2017 जो उसके लिए किताब है, ये है, इस किताब के दबाव में आया वो। ये किताब सारी जमातों ने मिल के बनाई है इस्लामाबाद में। इसमें पीटीआई भी है, इसमें पीएमएलएन भी है, पीपीपी भी है, नेशनलिस्ट भी है, मजहबी जमातें भी हैं, सब ने मिल के मुत्तफिका एक्ट है पाकिस्तान का, इसके दबाव में आया वो। जो इसमें लिखा है वो करे, जो इसमें नहीं लिखा है वो ना करे। शाखों की बात देखें, ये चलता रहेगा। ये जानबूझ के जो सिलसिले किए जा रहे हैं, और बहुत से दोस्तों ने इनकार किया है, बहुत से दोस्तों ने, चूंकि मैंने कहा ना, इस जमात को 24 हल्कों में 24 कैंडिडेट चाहिए। ये सारी नई पार्टी है, ये इनके वो वर्कर किधर हैं? मैंने तो तस्लीम किया 2015 के इलेक्शन में हमने 4 हल्कों में टिकट ऐसे लोगों को दिए थे जो 2009 से हमारे साथ थे, बाकी तो सारे हमारे पुराने वर्कर थे। आज इस पार्टी में पता चलेगा, कल टिकट देते हैं उस पे कितने लोग उनके 5 साल पुराने हैं, 4 साल पुराने हैं। सर ये भी होगा कि अंडे के मतलब अभी जो आपकी पार्टी से गए हैं, आपको तो आप कहा कि उनको नहीं लाएंगे, उसके अलावा अंडर इलेक्शन भी किसी को वापस लाना है, उसको फोन पे हमने रिक्वेस्ट की यार ये गाड़ी, उसने भेज दी। यहाँ जज गाड़ी लेके गए हैं, ब्यूरोक्रेट्स के घरों में गाड़ियां यहाँ से लापता हैं। किसी सहाफी को जरूरत नहीं हुई, किसी को जरूरत नहीं हुई कि वो लिखे। एफआरएफ की गाड़ी एक जस्टिस साहब जिनसे जो मुझे नायल कर रहा था वो लेके गया नहीं गाड़ी। फॉरेस्ट की गाड़ियां मुख्तलिफ जगहों में पड़ी हैं। हम चूंकि सियासतदान हैं, हम मंदिर का घंटा है, सुबह शाम हमें भिजाया जाता है, इसलिए कि हमने खुद फैसला किया हमें भिजाओ, ठीक है, हम इस फील्ड में आए। अब आप देखें, मेरे पास जो है कैबिनेट का फैसला आया, काबीना ने फैसला किया हमारी कैबिनेट का कि हम 6 महीने 8 महीने के लिए गाड़ी जो है वो आपके साथ एक जाएगी। वो हुआ ये कि एक फॉरेस्ट की गाड़ी लाएंगे, वो ला के मुझे दे दी गई। मैंने कहा ठीक है जी, ठीक है। 24 तारीख को मेरे पास एक गाड़ी आई, जिस दिन मैं रुखसत हुआ वहाँ से, और मुझे मालूम नहीं हमारे स्टाफ से गलती हुई, किससे होना ये चाहिए थे, वो गाड़ी जेडी की जो है पूल में जानी चाहिए थी, वहाँ से मेरे पास आनी चाहिए, डायरेक्ट आई, कागज बराबर नहीं हुए। मैं इस्लामाबाद के अनफॉर्चुनेटली उस फॉर्चूनर में मैं हादसे का शिकार हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह मैं बच गया। वो खबर आई, लोगों ने खबरें लगाई कि 1 साल से लापता गाड़ी जो सीएम से दरियाफ्त हो गई। यार मैं 1 हफ्ते बाद इस्लामाबाद गया हूँ, 24 तारीख को गाड़ी मेरे पास आई है। वो उस वक्त सेक्रेटरी जिम्मेदार है, अगर वो गाड़ी लापता थी, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में थी, मिनिस्टर के पास गाड़ी थी, उसने मुझे दे दी थी, सेक्रेटरी फॉरेस्ट। और अब यही तय हुआ कि इस काबीना से, मैंने कहा था कि यार आप काबीना के फैसले हुए, अगर मैं उसको अंडू कर देता हूँ, ये वापस कर देता हूँ, तो बाकी फैसले जो हुए वो कौन मानेगा? इसलिए वो गाड़ी मेरे घर में खड़ी है। मैंने बुला के ये कहा कि अगर आपने गाड़ी वापस लेनी है तो मुझे ये यकीन दिलाएं कि बाकी फैसलों पे आप अमल करेंगे। ये नहीं कहेंगे कि यार काबीना का फैसला हो, अमल नहीं हुआ तो ये कैसे होगा। और दूसरा फिर हमने ये गुजारिश की कि जनाब आप करना चाहते हैं तो करें, कैबिनेट से डिसीजन करें। केयर टेकर कैबिनेट से अनडू करवाया गया बाय सर्कुलेशन, इतनी इमरजेंसी कि बाय सर्कुलेशन वो उन्होंने बाय सर्कुलेशन सारे मिनिस्टरों से लिया या पता नहीं कितनों से लिया है, वो जी ये गाड़ी सीएम साहब से जो है वो रिक्वेस्ट करके, मैंने कहा ठीक है जी, कल आकर ले जाओ गाड़ी, ठीक है। अब इसमें केयर टेकर कैबिनेट के फैसले भी मानता हूँ, कानूनन उसको इख्तियार नहीं है किसी के पास प्रिविलेज के बारे में कोई फैसला कर सके, लेकिन हमने कहा यार हमें एक गाड़ी के पीछे सियासत नहीं कर सकते, ले जाओ गाड़ी, वो हम इनके हवाले कर रहे हैं, ठीक है। अब दूसरा एक फैसला इन्होंने किया हाउसिंग फाउंडेशन के साथ, जो 1 साल से हमने बड़ी मुश्किल से हाउसिंग फाउंडेशन को तैयार किया, ठीक है, वो MOU कोरोना की वजह से नहीं हुआ, उसूलन ये नहीं कर सकते, ये कर नहीं सकते, पॉलिसी डिसीजन ये नहीं करवाया जा रहे हैं, वो काम जो हमसे नहीं करवाया जा सकते थे मुंतखब हुकूमत से, वो इनसे करवाया जा रहे हैं। मुझे खदशा है, नहीं हमें क्या पड़ी, मैं जाती मराद के लिए तो चैलेंज नहीं करूंगा, कहाँ करूंगा चैलेंज, किस कोर्ट में? हाँ, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में है, यहाँ नहीं है एक्सेस में। आप सब ने वो सुना, देखा, कवर किया, उसमें हमने ये कहा कि टाइम पे इलेक्शन कराओ। टाइम पे इलेक्शन से मुराद क्या है
کہ 60 دن کے اندر اندر الیکشن، 24 تاریخ سے 60 دن کے اندر. اگر ہماری بدنیتی ہوتی تو ہم وہ 24 تاریخ کا جو ہے وہ سے پہلے اے پی سی نہ بلاتے. پھر سپریم کورٹ آف پاکستان میں ریٹ پٹیشن جو یہ 2017 کا جو لا ایکسٹینڈ کرنے کے لیے جب فیڈرل گورنمنٹ وہاں گئی 6 مہینے ضائع کر کے، یہ ریکارڈ پہ ہے، میں 6 مہینے پہلے انہوں نے ڈرافٹ بنایا، میں خود اس ڈرافٹ کو لے کے وزیر اعظم کے پاس گیا کہ آپ جی بی کونسل کا اجلاس بلائیں. ریکارڈ میں یہ بھی بات ہے کہ 2.5 سال ہو گئے ہیں جس کا چیئرمین ہے اپنا وزیر اعظم صاحب، اس جی بی کونسل کا اجلاس نہیں بلایا. کیوں؟ وہاں 2 بل پڑے ہیں، ایک ہائیڈرو بورڈ امینڈمنٹ کا بل پڑا ہے جو ہمارے کونسل کے ممبران نے پیش کیا ہے، دوسرا 3 ارب روپے پڑے ہیں جو ہمارے کونسل کے ممبران کے ڈیولپمنٹ کے بقایا جات پے کرنے ہیں، کہیں وہ پے نہ کرنے پڑے. یہ اپنے آپ کو جمہوری کہتے ہیں. 2 سال سے اپر ہاؤس کا اجلاس نہیں بلایا گیا. اب اس نے جناب مجھ سے پوچھا کیسے ایکسٹینڈ ہوگا، میں نے کہا جی بی کونسل کے تھرو ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں، یہ وہ فیڈرل لا ایکسٹینڈ کرنے کے لیے وہ باڈی رکھی گئی ہے. انہوں نے کہا بلاتے ہیں، نہیں بلایا. آخر میں جا کے سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ بھائی جو بھی لا ایکسٹینڈ کرو گے ہمارے تھرو کرو گے. سپریم کورٹ گئے، وہاں سپریم کورٹ نے ہمیں بلایا کہ فیڈرل پروونشل گورنمنٹ بتایا اس بارے میں، تو ہم اس میں 3 چیزیں اور ڈالنا چاہتے تھے لیکن الیکشن ڈیلے ہوگا کہ ہم نے نہیں ڈالی. کیونکہ فیڈرل گورنمنٹ نے ہمیں لاسٹ خط لکھا کہ آپ کو یہ ضلعوں میں آپ جو امینڈمنٹ مانگ رہے ہیں 10 سے 14 کرنے کے لیے وہ سپریم کورٹ میں آپ جائیں، ہم اس امینڈمنٹ کو نہیں کر سکتے ہیں. تو ہم نے کہا جی یہ بھی کر دو. پھر اپوزیشن لیڈر اور چیف منسٹر بل کے یہاں گورنمنٹ بنے ہیں، ہم نے کہا یہ لا ایکسٹینڈ ہونا چاہیے بجائے کہ یہاں 3 گنڈے پور کا کیا کام ہے. تو اس طرح کے ہم نے مختلف اپنے ایشوز ڈالے تھے. جو سی سی آئی وغیرہ NFC وغیرہ میں ہمارے آبزرور سیشن کی نمائندگی ملی تھی وہ فیڈرل گورنمنٹ نے کاٹی تھی. اس کی کے ساتھ ساتھ ایک اور ایشو بھی تھا جس میں چیف سیکرٹری کو پرنسپل اکاؤنٹنگ افسر بنایا تھا، وہ انہوں نے وڈرا کیا تھا. یہ ساری چیزیں ہم نے ڈالی تھی. تو فیڈرل گورنمنٹ نے ہمیں اپنے تھرو اداروں کے یہ کہا کہ اگر آپ نے یہ پٹیشن صبح ڈال دی تو یہ الیکشن 1 سال تک ڈیلے ہو جائے گا، اس لیے کہ مشکل سے سپریم کورٹ کے یہ اجلاس ہو رہا ہے. اور اب اگر آپ کے یہ مدعا چلا جائے گا سپریم کورٹ سب کو نوٹس کرے گی اور اس کے بعد اگلی ڈیٹ دے گی تو اب الیکشن لا ایکسٹینڈ نہیں ہوگا اور آپ تاخیر کے ذمہ دار ہوں گے. ہم نے اس وجہ سے وہ وڈرا کیا جس میں ہمارا پولیٹیکل انٹرسٹ تھا، جس میں ہماری پارٹی کا انٹرسٹ تھا، جس میں بہت ہمارا فائدہ ہونا تھا. ہم نے وہ وڈرا کر کے سمپل 2 لائنیں ہم نے اتفاق کیا کہ آپ فیڈرل گورنمنٹ کی استدعا کو قبول کریں، 2017 کو ایکسٹینڈ کریں. جی اب میں سن رہا ہوں بعض ہمارے سینئر بعض صحافی بھی کہتے ہیں یہ صوبائی حکومت کیا کرتی رہی ہے. جی نواز شریف کی ادھر گورنمنٹ تھی، اس وقت یہ کیا کرتے رہے ہیں. خدا کے لیے اگر آپ کا کوئی کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں کوئی بندوبست نہیں ہو سکا ہے تو وہ ہم پہ غصہ نہ نکالیں، ادھر جا کے نکالیں جنہوں نے آپ کو خواب دکھائے تھے، جنہوں نے آپ کو جو ہے وہ چڑھایا ہوا تھا آسمان پہ ہر روز جو ہے وہ خبریں لینے کے لیے، ان سے جا کے بات کرو. اتنی تو صحافتی بددیانتی نہیں ہونی چاہیے. بھئی 2017 کا لا آیا ہے، وہ کل انہوں نے اچھا ڈیفینڈ کیا ایک شو میں منسٹر لا نے کہ بھئی پہلے وہ پریکٹس ہونا ہے. 2018 کے الیکشن میں وہ پریکٹس ہوا، اس کے بعد جو ہے وہ لا ہمارے پاس آنا تھا اور ہم نے اس کے بعد ہر دم کوشش کی ہے. اور آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہاں پہ وہ جو لا آیا اس لا کے تحت کس نے آواز اٹھائی، اس لا کے تحت کیا کیا گیا؟ کہا کسی نے کالم لکھا کہ بھئی تم پہلے لسٹیں بناؤ. اس کو تو کہا گیا کہ صوبائی حکومت کے اختیارات چھینو. اس لا کے تحت چھینے گئے، ہمارے ڈول بچایا گیا ساروں نے مل کے، یہ بڑا اچھا ہو گیا. میں نے اس وقت بھی کہا تھا. لہٰذا اب وہ جو ٹائم پہ الیکشن تھا نا وہ تو نہیں ہو سکا، جو 60 دن کے اندر تھا وہ نہیں ہو سکا. ہمیں معلوم ہے کہ یہ پری پلان الیکشن لا کو ڈیلے کیا گیا جی بی میں آنے سے تاکہ کل کوئی جواز مل سکے الیکشن تاخیر کریں. PMLN کے جو ڈیولپمنٹ ہے وہ لوگوں کے ذہنوں سے نکال دیں اور اس کے بعد اپنی بیڈ گورننس ڈال دیں یا جو ہے وہ توڑ پھوڑ کریں، وہاں پارٹیوں کو جو ہے وہ ان کی شاخ بری کریں، ان کو نکال لیں اور اس کے بعد پھر جو ہم اپنا الیکشن کریں. یہ ہمیں سمجھ تھی، اس وقت سے ہم چیخ رہے تھے. ہم نے پہلی APC میں بھی یہ کہا کہ الیکشن تاخیر کے ذمہ دار کا تعین کیا جائے. اگر چیف منسٹر جی بی اس وقت کا ذمہ دار ہے تو اس کو ٹانگو. اگر یہ چیف الیکشن کمشنر نے اگر اپنی حرکتوں سے نہیں کروایا تو اس کو ٹانگو. اگر وزیر اعظم نے نہیں کرایا تو اس کو ٹانگو. آؤ آگے بڑھاؤ، کوئی کمیشن بناؤ، کوئی بنائے آگے، کون ذمہ دار ہے. اب آگے جب انہوں نے ایک 2017 کا لا ہو گیا ہے، اس کے بعد انہوں نے ایک APC بلائی، بلا کے کہا جی ہم کٹ ٹو شارٹ کرنا چاہتے ہیں.
ہم سے پوچھا ہماری اے پی سی کی میں ہماری نمائندگی کی منسٹر لا نے اور اورنگزیب صاحب نے اور جعفر اللہ صاحب، انہوں نے کہا کہ لا کے مطابق آپ کروائیں، اگر آپ کو جہاں کہیں اختیار حاصل ہے آپ اس اختیار کو استعمال کریں۔ الیکشن میں جو ووٹر لسٹ ہے اس کو آویزہ کرنے کے لیے مینڈیٹری کلاس ہے کہ آپ نے 1 مہینہ جیسے 30 دن اس لسٹ کو آویزہ کرنا ہے، اس کو کٹ کر کے انہوں نے 15 دن کر دیا۔ اس 15 دن میں 10 دن عشورے کے یعنی محرم کے 10 دن بھی شامل ہیں، جس میں لوگ سارے جو ہے وہ اس عشورہ محرم میں جو ہے وہ کوئی اس طرح کی پولیٹیکل سیاسی ایکٹیویٹی نہیں ہوتی ہے، جان بوجھ کے کیا گیا۔ اس کے بعد 20 دن اپیلوں کے تھے، اس کو کم کر کے 2 دن کر دیا گیا، اور اس کے بعد جو ہے وہ کون سا کم کیا گیا؟ یہ 2 چیزیں فی الحال کم، ہاں، یہ 2 چیزیں کم کر دی۔ اب اس سے ہوا یہ ہے کہ پچھلے سال اور اس سال کے ووٹر لسٹ میں جو آسمان زمین کا فرق آ رہا ہے وہ نادرہ والوں کو، کل ہم نے ایک پٹیشن دائر کی چیف الیکشن کمشنر کے پاس، کاپی آپ کو مہیا کر دیتے ہیں۔ اس پٹیشن میں ہم نے ان سے کہا ان سوالوں کا جواب دیں۔ فیڈرل لا جو ہے اس کو صوبے کی اسمبلی امنڈ نہیں کر سکتی، جہاں پہ مینڈیٹری لکھا ہو، شیل لکھا ہو، اس کو اے پی سی کیسے ترمیم کر سکتی ہے؟ کل سنگل کوئی صحافی اخبار میں چلا جاتا ہے، میڈیا میں، کورٹ میں، یا کوئی وکیل چلا جاتا ہے، کوئی پولیٹیکل ایکٹیوسٹ چلا جاتا ہے، کوئی ووٹر چلا جاتا ہے، تو آپ کا سارا نظام جو ہے وہ لپیٹ دیا جا سکتا ہے۔ یعنی میں نے چیف الیکشن کمشنر آف پاکستان سے پوچھا کہ کیا اس الیکشن ایکٹ کی مینڈیٹری کلاسوں کو صوبے کی اے پی سی یا چیف الیکشن کمشنر امینڈ کر سکتی ہے؟ انہوں نے کہا نہیں، وہ پارلیمنٹ ہی کر سکتی ہے اور کوئی نہیں کر سکتا جس نے وہ لا بنایا۔ یہاں بیٹھ کے انہوں نے جو ہے وہ کٹ ٹو شارٹ کیا، کٹ ٹو شارٹ کی۔ اب اس میں پرابلم یہ آئی ہے کہ نادرہ نے جو لسٹیں ہمیں دی ہیں اس میں پرنسپل اصول یہ ہوتا ہے کہ شناختی کارڈ کے جو مستقل ایڈریس ہے اس کے اوپر اس کا نام چلا جائے گا۔ ہم نے کل 100 مثالیں پیش کی چیف الیکشن کمشنر کی موجودگی میں نادرہ کو کہ یہ لوگ یہ پھر کہاں جائیں جن کا نہ عارضی پہ ہے نہ مستقل پہ ہے۔ چوتھی جگہ میں نام ڈال دیا گیا اس کا، نہ اس کا عارضی پتہ ہے وہاں نہ مستقل ہے۔ پورے صوبے سے ہمیں فیڈ بیک آ رہا ہے کہ تقریباً 1000 کے قریب تو لوگوں کے نام سامنے آ گئے ابھی تک کہ جن کا نہ عارضی پہ پتہ ہے نہ مستقل پہ ہے۔ یہ ان کا بیٹھے ہیں منسٹر صاحب، انہوں نے سارے جتنے بھی ووٹ دیے ہیں فیملی نے ادھر جٹیال میں دیے ہیں، چلو جی ادھر نہیں آ گیا تو سب عارضی پہ آنا چاہیے، مستقل پہ آنا چاہیے، وہاں پہ ٹموٹ میں وہاں بھی نہیں ہے۔ ایک بھائی کو ایک محلے میں پھینک دیا، ایک بھائی کو دوسرے محلے میں پھینک دیا۔ یہ 2009 والی پریکٹس ہو رہی ہے۔ 2009 کے الیکشن پی ایم ایل این جو ہے وہ الیکشن نہیں آ رہی تھی، ووٹر لسٹ کے ذریعے ہمیں ہرایا گیا تھا۔ اس حلقے میں 2009 میں 65,000 ووٹ لکھے گئے تھے۔ 2015 میں جب ہم نے سپریم کورٹ میں پٹیشن کر کے سنگل ووٹ کا نظام رائج کروایا نادرہ کا، تو یہاں 33,000 ووٹ ہے۔ یعنی آج سے 5 سال 7 سال پہلے اس حلقے میں 65,000 ووٹ ایک ایک شخص سے 3 دفعہ لکھ دیے گئے تھے، اور پورے صوبے میں مینول لسٹوں کے ذریعے پی ایم ایل این کو شکست دی گئی تھی اس وقت، ورنہ اس وقت بھی ہم 11-12 کوئی 11 سے 9 سیٹیں ہم 200-150 ووٹوں سے آ رہے تھے۔ اب اس الیکشن میں بھی ہم سمجھتے ہیں اگر اس کو ٹھیک، ہم نے کل استدعا کی تھی 15 دن اور دیں، لا کہتا ہے 1 مہینہ کریں یا ہمیں حل بتائیں۔ اب انہوں نے اس کے علاوہ ایک ایشو یہ بھی ہے کہ بھئی جو 2018 میں جو لوگوں نے نیچے ووٹ ڈالا ہے، ہمارے 1-2 لاکھ لوگ ہیں، ان کا یہاں پہ بھی ووٹ بنتا ہے جو کہ عارضی بھی مستقل ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان سے یہ استدعا کرنی چاہیے تھی، فیڈرل گورنمنٹ کو بتانا چاہیے تھا یا الیکشن کمیشن کو جانا چاہیے تھا، آزاد کشمیر کے جو شہری ہیں ان کو ڈوئل ووٹ کا حق حاصل ہے۔ وہ آزاد کشمیر میں بھی دے سکتے ہیں تو وہ فیڈرل میں صوبوں میں جو بھی الیکشن ہو رہے وہاں بھی دے سکتے ہیں، بلکہ ان کو 3 ووٹوں کا بھی حق حاصل ہے، وہ مہاجرین کی سیٹوں میں بھی دیتے ہیں۔ تو ہم یہ کہتے ہیں ہمارا پرنسپل اصول یہ اے جے کے اوپر ہی جو ہے آپ چلے جائیں، تو جی بی کو بھی جن لوگوں کا 2 لاکھ 1.5 لاکھ لوگوں کا ملک بھر میں ہمارا ووٹ دے کے آئے ہیں نیشنل اسمبلی میں صوبائی میں، ان کو یہاں پہ بھی ووٹ دینے کا حق ہونا چاہیے، اس لیے کہ اے جے کے میں آلریڈی سپریم کورٹ نے ان کی پٹیشن ایکسیپٹ کر لی ہے۔ اب یہ جو الیکشن لا کو یہاں پہ تحصیلدار کی جو ہے وہ نقل کی طرح اس میں روز اس میں مرضی کی جا رہی ہے، تو اگر آپ کو ڈر تھا آگے سردیاں آ رہی تھی تو 6 مہینے پہلے آپ لوگوں نے تیاری شروع کیوں نہیں کی؟ وفاقی حکومت نے، یہ سبجیکٹ وفاق کا ہے، کیوں آپ نے 6 مہینے پہلے جو الیکشن لا ایکسٹینڈ نہیں کیا؟ کیوں تیاری نہیں کی؟ کیا پتہ نہیں تھا 24 تاریخ کو نون لیگ کی گورنمنٹ کا ٹینیور ختم ہو رہا ہے؟
تو آج آپ آ کے ہنگامہ مچا کے پارٹیوں میں توڑ پھوڑ پیدا کر کے ایڈمنسٹریشن کو دبا کے اور جو ہے وہ ریاستی جو ہے وہ جبر کے ذریعے سے آپ اس الیکشن کو جیتنا چاہتے ہیں. پھر اس کی دوسری ہسٹری دیکھ لیں. جب بھی گملوں میں پارٹیاں اگا کے جی بی میں الیکشن میں لایا گیا, جی بی فساد کا شکار ہوا ہے, ڈس انٹیگریشن کا ہم شکار ہوئے ہیں. 2004 میں کاف لیگ بنائی گئی اور یہاں پولیٹیکل پارٹیوں کو توڑا گیا, نیشنل پولیٹیکل پارٹیوں کو ڈیمیج کیا گیا, اور اس کے بعد آرٹیفیشل پارٹی کاف لیگ بنائی گئی. 2004 سے لے کے 2010 تک گلگت بلتستان نے حالات دیکھے کیا ہوا, کیونکہ جینوئن عوام کی ریپرزنٹیشن اوپر نہیں تھی, آرٹیفیشل لوگوں کو لا کے بٹھایا گیا. وہ سوائے مراد انجوائے کرنے کے وہ لا اینڈ آرڈر میں کوئی رول ادا نہیں کر سکتے. مہینہ مہینہ 2 مہینے کرفیو میں جاتا رہا اس وقت. یہاں جرگے بلا کے آپ نے جو ہے وہ امن جو ہے وہ پورا اس کو امن کی طرف لے جانے کی کوشش کی. تو یہ جو پریکٹس ہو رہی ہے نا, یہ غلط ہو رہی ہے. ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ ہمارے اس پٹیشن کا لیگل جواب دیا جائے. اگر ہم غلط کہہ رہے ہیں تو ہمیں کہا غلط کریں. الیکشن جس نے کہا نا آندھی ہو یا بارش ہو میں الیکشن کراؤ, دسمبر میں کراؤ, جنوری میں کراؤ الیکشن, لیکن لا کو پورا کرو, قانون کو پورا کرو. اپنی مرضی مت چلاؤ, کٹ ٹو شارٹ مت کرو جہاں اپنی مرضی آتی ہے. پھر دوسری بات, ہماری ایک پٹیشن چیف الیکشن کمشنر کے پاس پڑی ہے آج سے کوئی 15-20 مہینہ پہلے, ہماری پارٹی نے دی ہے, وہ پیپلز پارٹی نے بھی وہ درخواست دی ہے. بھائی اصولی بات ہے, پرنسپل بات ہے. آپ نے ایک منتخب حکومت کو 2 مہینے پہلے آپ نے ان کو اختیارات سیز کر دیے کہ یہ الیکشن لڑ رہی ہے, الیکشن پہ اثر انداز ہو سکتی ہے. تو بھئی اب پی ٹی آئی الیکشن لڑ رہی, فیڈرل گورنمنٹ ان کی ہے. آپ نے جب ہمیں ہر طرح کی ڈیولپمنٹ بھی روک کے صوبے میں 50,000 لوگوں کو بے روزگار کروایا, اور کتنا نیا پاکستان بنانے کے لیے لوگوں کے ساتھ ظلم کرو گے. ہم نے وہاں استدعا کی ہے وزارت امور کشمیر کو بھی پابند کیا جائے کہ جی بی کے اندر کوئی نئی اصلاحات نہ کے نام پہ کوئی فراڈ, کوئی جھوٹے اعلانات نہ ہو, وہ پابند کریں. نہیں کر رہے ہیں, اس کے لیے ان کے پیر جلتے ہیں. چیف الیکشن کمشنر سے ہمیں گزارش ہے, اگر آپ غیر جانبدار ہیں تو اگلے 2 دنوں میں یہ لیٹر ایشو کریں گے اور لا پہ عمل درآمد کریں گے. اگر آپ کو مینڈیٹ دیا گیا اور آپ کو دباؤ ہے کہ ہر صورت میں آپ نے اس جرلو الیکشن کرانا ہے جی بی میں, تو ہم آپ کو یہ کرانے نہیں دیں گے. ہم سیکھ چکے ہیں, ہم اپنی غلطیوں سے بھی سیکھ چکے ہیں, دوسروں کی غلطیاں بھی دیکھ رہے ہیں. اگر اگلے 3 سے 4 دنوں میں انہوں نے اس کا نوٹیفیکیشن نہیں نکالا, ہماری جماعت مجبور ہو جائے گی, ہم الیکشن کمیشن کا گھیراؤ کریں گے. ہمارے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے. یہاں گنڈپور نہیں ہے جس کو جا کے ہم پوچھیں, گنڈپور تو کرے گا جو مرضی کرے گا. اب آئے گا شکلیں دکھانے کی زلفوں سمیت آپ کے پاس روز روز, اور آپ چھاپا کریں گے روز روز, بڑی بڑی خبریں ہیں ان کی کہ یہ انقلابی آدمی آ گیا, شہد کو آپ جو ہے شراب بنا کے شراب کو. تو باہر میں عرض یہ کر رہا ہوں, یہ چیف الیکشن کمشنر کی رسپانسبلٹی ہے. 2 سال کا ڈیولپمنٹ اس نے روکا ہے, 2 سالہ. یہ صرف یہ نہیں ہوتا, PC1 جب رک جاتا ہے, ایڈمنسٹریٹو اپروول جب رکتی ہے, تو آپ کی 2 سال کی ڈیولپمنٹ رک جاتی ہے. 50,000 لوگوں کو بے روزگار آپ نے کروایا. لہٰذا ہماری جائز ڈیمانڈ ہے فیڈرل گورنمنٹ کو چیف الیکشن کمشنر وہی لیٹر لکھے جو جی بی گورنمنٹ کو لکھا ہے, اور الیکٹورل لسٹ کو وہی قانون جو آپ نے خود ایکسٹینڈ کروایا سپریم کورٹ آف پاکستان سے, اس پہ من وان عمل درآمد کروائیں. اور جب الیکشن ہوتا ہے قانون پہ عمل درآمد کرا کے ہونا چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ جناب آپ کٹ ٹو شارٹ کر دیں. اور ہماری پارٹی نے APC میں بھی جا کے یہی کہا تھا, قانون کے مطابق ہم نے جب وہ قانون کی تشریح کرائی وکلا سے, انڈیپینڈنٹ وکلا سے, نیشنل لیول کے وکلا سے, چیف الیکشن کمشنر آف پاکستان سے, ہم اس کو بھی خط لکھ رہے ہیں, بلکہ خط جا چکا ہے ہمارا. کیا وضاحت کریں اس میں کہ یہ اصول ہے, پرنسپل ہے کہ مینڈیٹری لاز جو ہے, جو فیڈرل لا میں فیڈرل اسمبلی نے بنایا, اس کو یہاں بیٹھ کے ہماری اسمبلی اس کو امینڈ نہیں کر سکتی. تو آپ APC بلا کے کریں. تو لہٰذا چیف الیکشن کمشنر, فیڈرل گورنمنٹ یہ بات کان کھول کے سن لیں. خدا را گلگت بلتستان بڑا حساس علاقہ ہے. آپ نے 2 سال میں گلگت بلتستان کو ایک چپڑاسی کی پوسٹ کریٹ کر کے نہیں دیے, یہ ریکارڈ پہ ہے. آپ نے وہ سارے منصوبے جو میں پہلے ذکر کر چکا ہوں, بہت سارا, عطا آباد 32 میگا واٹ, شگر تھنگ 26 میگا واٹ, گواڑی 28 میگا واٹ, آپ کا جو ہے گلگت کا میڈیکل کالج, گلگت چترال ایکسپریس وے, ایسے بہت سے منصوبے انہوں نے ADP سے نکالے. آج کل کہہ رہے ہم دوبارہ ڈال دیں, نکالا کیوں تھا؟ وہ آپ نے جو ظلم کرنا تھا سو کیا, اب آ کے آپ جھوٹا اعلان کر دیں گے, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. جی بی حساس خطہ, الیکشن کے حوالے سے یہ اس کی ڈائنامک بہت مختلف ہیں.
गिलगित बल्तिस्तान जो है वो मुख्तलिफ कौमों का, मुख्तलिफ जो है वो फ़िरकों का यहाँ पे मजमुआ है। खुदा न खास्ता आप कोई ऐसी बात कर देते हैं, कोई गैर संजीदगी में आके कोई काम करते हैं, तो आप गिलगित का और अमन खित्ते को ख़राब मत करें। कानून जो 2017 है उसके मुताबिक इलेक्शन कराएं, और इलेक्शन कमिश्नर की जिम्मेदारी है कि वो अपने इख्तियारात का सही इस्तेमाल करें। और इलेक्शन में 3 दिन दिया, कल जब हम सारी पार्टियां गए, अब पीपल्स पार्टी ने हमसे पहले वो गई हुई थी, MWM वाले गए, तहरीक इस्लामी वाले गए, सारे गए, हमारी पार्टी के सारे कैंडिडेट्स का हम पे दबाव था, इसलिए हम खुद चले गए। लिहाजा हमारी ये गुजारिश होगी कि आपके वसातत से कि अल्हम्दुलिल्लाह हम चाहते हैं कि हम इलेक्शन से भागने वाले लोग नहीं हैं, हम 100% अल्हम्दुलिल्लाह पूरी हमारी तैयारी है। लेकिन तैयारी वोटर लिस्ट अगर इस तरह का होगा कि जहाँ पे आपके मुस्तकिल आर्जी पता पे आपका नाम ही मौजूद नहीं है, और 2 बरमस है ना, मिसाल के तौर पर गिलगित के एक जुगलोट बरमस है, हमारे इस जुगलोट बरमस के तकरीबन 60 से ज़्यादा लोगों का नाम इधर बरमस मिला के लिखा है। अब जाते हैं वो कहते हैं जी ये बरमस है ही नहीं, यही बरमस है। तो ये चीज़ें हैं जिनको एड्रेस करें, खुदा न खास्ते कोई प्रॉब्लम ना हो। एक दफ़ा फिर आप सबका शुक्रिया। और मेरे ख्याल औरंगजेब साहब, जो शख्स झूठ बोलना ही बड़ा लीडर की निशानी बन जाता है खुद ही। हमारे जो पार्टी के जो नहीं, देखें खुर्शीद साहब मैं क्लियर हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, बताएं कौन सा हमने यू टर्न लिया? नहीं, मैं ये कह रहा हूँ, मैंने आपकी यू टर्न की बात नहीं की, मैंने कहा कि आपको भी पता है कि जो पैकेज बन रहा है, मुझे नहीं पता, उसमें 25% शायद उसका तो बाकी कहीं और बन रहा है। नहीं, ये मुझे पता नहीं है कि हाँ, हमने एक निज़ाम तश्कील दिया था, हमने नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की 3 मीटिंगें करवाई थी GB के हवाले से, ऐसे ही ना, हमने 3 नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग उस हद तक लेके गए थे इस इशू को। वहाँ पे एक फार्मूले पे इत्तेफाक हुआ, बाद में यही PTI बैक कर गए उसमें से। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के मिनट्स हैं, उस पर अमल नहीं किया गया। अब हुआ ये कि आजकल क्या पक रहा है ये मुझे पता नहीं। लास्ट ये तजवीज़ आई थी और इस पे नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने इत्तेफाक किया था कि ये जो ऑर्डर है GB का, इसको GB असम्बली से वेट करवाया जाए, जॉइंट सेशन से। ये हमारा स्टैंड था, ये हमारा, चूँकि खान साहब को बताया गया, मैं मजलिस में कहता हूँ, वहाँ पे गंडापुर ने कहा नहीं जी आप GB असम्बली में जाएंगे, जॉइंट सेशन की बात थी, वहाँ सारे नून लीग के मेंबर हैं और पता नहीं कोई क्या कहेगा। मैंने कहा फिर आप जमहूरियत पसंद है या कि नहीं, आप कोई डिक्टेटर है? आए, जिंदाबाद भी होगा, मुर्दाबाद भी होगा, आपसे सवाल होंगे। तो मुझे आजकल पता नहीं है कि ये क्या खिचड़ी पका रहे हैं, क्या नहीं पका रहे। सरताज अजीज़ की रिपोर्ट पड़ी हुई है वहाँ पे, क्या उस पर अमल कर रहे हैं? हमने जो वर्किंग की है वो डिटेल में वो मौजूद है। इनके किसी ऐलान पे एतबार है नहीं, ये झूठे ऐलान करते हैं, अगले दिन वापस लेने में इतनी ही ढिठाई से वो झूठ को वापस भी लेते हैं। अल्लाह पाक इनसे बचाए। हमारे जो बताया स्पीकर साहब के बारे में एक खबर, ये खबर नहीं तजिया था किसी अखबार का, और अभी तक हमारी कोई इस बारे में न तरदीद हुई है न तस्दीक हुई है। स्पीकर साहब से हमारी बात नहीं हुई है, हम इसकी उसकी कोई गारंटी भी नहीं दे सकते किसी की भी। मैं अपनी ज़ात की दे सकता हूँ, कोई किसी की ज़ात की नहीं दे सकता। ये हमने कहा कि ये पॉलिटिकल पार्टियों में जो कोई लोग जो है प्राइस बॉन्ड नहीं होते हैं, या आपके जो है वो स्टाम्प पेपर फिलअप करके नहीं आते हैं, अपनी विल से आते हैं, अपने विल से चले जाते हैं, फिर पार्टियों ने फैसला करना। हाँ, ये जो इस दफ़ा हमारी पार्टी छोड़ के जाएंगे, जब तक मैं इस पार्टी का जिम्मेदार हूँ, ये मेरे साथी हैं, तो इंशाल्लाह ये लोग PMLN में नहीं होंगे। अच्छा सर, कोई एक्ट जो गवर्नर साहब के पास आईनी और कानूनी इख्तियार है कि 1 टाइम वो रिव्यू के लिए भेज सकते हैं, तो ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और हमारे ऑनरेबल चीफ कोर्ट ने प्रोसिक्यूशन एक्ट के अंदर जो अपना जजमेंट दिया, बड़ा माइलस्टोन जजमेंट दिया, और उसमें उन्होंने इस बात का इतराफ़ किया कि सरकारी मुलाजमीन से मुतल्लिक हर किस्म की कानून साजी का इख्तियार असम्बली को हासिल है। ठीक, और जब असम्बली के पास रिव्यू के लिए वो जब कानून आया, तो उस वक्त असम्बली मेंबरान ने यह कहा जी प्रोजेक्ट एम्प्लॉइज़ उनको भी रेगुलर करने की सिफारिश की गई है, कॉन्ट्रैक्ट को की गई है, कॉन्टीजेंट वालों को की गई है। जब ये सब को किया गया तो उसके पास हमारे पास आई दरख्वास्त हमारे कुछ डेपुटेशनिस्ट की कि जनाब आप हमें भी 1 टाइम इम्यूनिटीज एक्ट के अंदर दी जाए। जब असम्बली में वो आती है तो ये तो इवन स्पीकर का डिस्क्रिशन है रूल ऑफ प्रोसीजर में कि वो अपने चैम्बर में बैठ कर ऐड कर सकता है। वो हमारे असम्बली मेंबरान के कहने पर उन्होंने उनको ऐड कर दिया। अब उसमें कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्टीजेंट और उसकी कैटेगरी और डेपुटेशंस की कैटेगरी में बड़ा वाज़ेह फ़र्क है। वहाँ लफ्ज़ में भी लिखा हुआ है, डेपुटेशनिस्ट के लिए हमने ऑप्शनल रखा है।
जबकि कॉन्टीजेंट प्रोजेक्ट और कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन के लिए शल का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है। ठीक है, अब वो अदालत इंडिपेंडेंट है, उसने अपना एक मौक़िफ़ दिया है, जो उसके बेनिफिशरीज हैं या जो उससे एग्रीड है उनके लिए प्रोसीजर कानून में दिया गया है, वो किसी अगली अदालत से रब्ता करे। बहरहाल मैं आखिर में ज़रूर कहूँ, हमारी इस जमात सरकारी मुलाजमीन के हवाले से जो कानून साजी हुई है, हम हर फोरम पर उन तमाम लोगों के साथ खड़े हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमारे लीडरशिप ने भी बताया है, मैं उसी को ऑन करता हूँ। ठीक है, दूसरी बात यह है कि डॉक्टर जी आपको नज़र आता है और हम कह भी दे देते हैं तो आप छापने के लिए तैयार नहीं होते, कुछ काम होगा आपको कह डॉक्टर साहब के हवाले से ये है, मैंने अर्ज किया है, डॉक्टर साहब 5 साल हमारे साथ ही रहे हैं, हमारे साथ काम किया है, हमारी पार्टी के टिकट पे इलेक्शन लड़े हैं। लोगों को हक होता है कि इलेक्शन के बाद 5 साल, हाँ अगर उस दौरान छोड़ के चले जाते तो डिसक्वालीफाई हो जाते। उसने अपना टेन्योर पूरा किया हमारे साथ, उसके बाद जो है वो पार्टियाँ छोड़ देते हैं, उनकी मर्जी है, ऑप्शन है। उसके बाद वो कहते हैं कि हाँ जी वहाँ खराबी थी, तो वो फिर कहते हैं ना मरते वक्त कलिमा भी काम नहीं आता, उस वक्त बात नहीं होती, पहले बता देते हैं तो हमारी कोई गलती होती तो हम ठीक कर लेते, हम उसके लिए दुआ करें। उन्होंने पार्टी से इजाज़त मांगी आज़ाद इलेक्शन लड़ने की, पार्टी ने इजाज़त नहीं दी। हमने कहा कि आप पार्टी से इलेक्शन लड़ेंगे, नहीं तो पार्टी अपना कैंडिडेट लाएगी। उनका ये कहना था पार्टी कैंडिडेट ना दे। पिटीशन जो है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर को दी है, उसका फैसला आ जाता है, वो कहता है जी मैं इसको नहीं मानता हूँ, तो फिर उसके बाद हो सकता है हम हर फोरम अपनाएंगे, सियासी जमातों से भी बात करेंगे हम ख्याल, और जितने भी सिविल सोसाइटी है उनको मज़ीद आगाह करेंगे। जितनी कानून जमहूरियत और जो हमारे रिवाज शरअ में इजाज़त है प्रोटेस्ट की, वो हम इंशाअल्लाह ताला करेंगे।